السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس پی نیوز اور میں ہوں نادیہ خان۔ کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے عین مطابق حل ہوگا، وہ وقت دور نہیں جب پاکستان کشمیر کا حصہ ہوگا۔ بھارت نے موجودہ اقدامات کیے ہیں وہ نہ صرف اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے بلکہ کشمیر کی خود ارادیت پر کھلا حملہ ہے، جس سے بھارت کا مقروع چہرہ دنیا کے سامنے آ گیا ہے۔ دیکھتے ہیں سعودی عرب سے یہ رپورٹ۔ پاکستان جرنلسٹ فورم کی جانب سے اسلامی تعاون تنظیم اور پاکستان ماضی، حال اور مستقبل کے حوالے سے آن لائن کانفرنس کا خطاب کرتے ہوئے کہا۔ آن لائن کانفرنس میں جدہ سے سینئر صحافیوں کے علاوہ مشہور صوفی سراج وہاب، کراچی سے نوائے وقت کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر امین یوسف، دنیا نیوز کراچی سے مصطفیٰ حبیب اور پاک میڈیا فارم ریاض کے چیئرمین الیاس رحیم کے علاوہ جموں اور کشمیر کمیونٹی کے عہدیداران بھی شامل تھے۔ رضوان سعید شیخ کا کہنا ہے کہ پاکستان جرنلسٹ فورم ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو پاکستان اور سعودیہ کے تعلقات میں بہتری کے لیے کوششاں ہے اور اس عمل کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے۔ انہوں نے کہا، آپ لوگ عوام تک صحیح صورتحال پہنچاتے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں سعید شیخ کا کہنا تھا کہ اسلامی تعاون تنظیم کی بدولت مسلم ممالک میں تجارت کا فروغ بھی بڑھا ہے، جس کی مثال ترکی ہے۔ تجارت کا محور یورپ تھا، مگر پچھلے 5 سالوں سے ترکی نے اسلامی ممالک کے ساتھ تجارت کو بڑھایا ہے۔ بھارت گھبراہٹ کا شکار ہے اور اسی گھبراہٹ میں وہ غیر قانونی اقدامات کر رہا ہے، جس کی اجازت نہ اقوام متحدہ دیتا ہے اور نہ ہی اسلامی تنظیم اور نہ ہی کشمیری عوام۔ کشمیریوں کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ انہیں فیصلہ خود کرنے دیا جائے۔ برہان بھائی کی تحریک ہو یا ریاض نائک ہوں یا پھر کشمیری مجاہدین کی ایک ہی آواز، کشمیر بنے گا۔ آن لائن مذاکرات میں جو دیگر سینئر صحافی موجود ہیں، ان میں شاہد نعیم، جمیل راٹھور، خالد خورشید، خالد چیما، معروف حسین، مصطفیٰ خان، محمد عدیل، نصرت خلیل، امانت اللہ اسد اکرام، مکہ مکرمہ سے محمد عامل عثمانی، جاوید راہو، ذکیر احمد بھٹی، یا اشفاق، شہزاد خان، مریم شاہد، فوزیہ خان شامل ہیں۔ نیا زمانہ، نئے صبح شام جو ہے وہ ہمیں پیدا کرنے ہوں گے، باقی کے شر کی روح سے۔ وہ ذریعے اپنی جو ہماری معاشی سفارت کاری ہے، اکنامک ڈپلومیسی جسے ہم کہتے ہیں، اس کا ایک بھرپور طریقے سے آغاز کر سکتے ہیں۔ اور جو مارکیٹس ہیں، اسلامی ممالک کی منڈیاں ہیں، جو افریقی ممالک کی منڈیاں ہیں، ان کے اندر ہم نہ صرف یہ کہ قدم رکھ سکتے ہیں بلکہ کئی ایسی چیزیں ہیں جس پہ ہم نے پہلے شاید غور نہیں کیا۔ اور اب اس کورونا کرائسس اور میرا خیال ہے سب سے زیادہ فعال جو آئی سی کے سسٹم کا آرگن ہے، اسپیشلائزڈ آرگن ہے، وہ اسلامک ڈیولپمنٹ بینک ہے۔ کہاں، کیوں وہ آوازیں جو ہیں بہت دیر کے بعد، جب بہت شور ہوتا ہے تو پھر وہی نقطۂ نظر ہے کہ یہ ایک متنازعہ مسئلہ ہے اور اس کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں میں موجود ہے، تو اس پہ آپ کو تسلی ہونی چاہیے۔ اس پہ ایون میں جہاں امریکہ میں تھا تو وہاں جو ہے وہ 285 دن آج ہو چکے ہیں۔